بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ خیریت سے ہیں؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، میرا نام ہے عبدالغفار اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ تو دوستو، آج ایک چھوٹا سا ٹیوٹوریل آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ میرے پاس یہ ALI 3510 کا ایک ریسیور آیا ہے، تو اس میں پاسورڈ لگا ہوا ہے۔ تو اکثر دوستوں کے پاس ایسی پرابلمز آتی ہیں کہ ریسیور میں کوڈ لگا دیتے ہیں اور بھول جاتے ہیں بعد میں۔ تو اس کا سلوشن کیا ہے، اس کا ماسٹر کوڈ کیا ہے اور اس کو کیسے آپریٹ کرنا ہے آپ لوگوں نے، یہ تمام تر تفصیلات میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ یہ آپ لوگ ریسیور بھی دیکھ سکتے ہیں، اس میں ALI 3510 کا بورڈ لگا ہوا ہے۔ یہ ماڈل آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے، MW671 ماڈل ہے اس ریسیور کا۔ تو اس کا آج ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے کہ آپ نے اس پہ ماسٹر کوڈ کیسے لگانا ہے۔ یہ مینیو جب بھی آپ کھولتے ہیں تو آپ لوگوں کے سامنے یہ پاسورڈ شو ہو جاتا ہے۔ تو اب اس میں پاسورڈ لگا رہا ہوں تو یہ انکریکٹ پاسورڈ بتا رہا ہے، یہ آپ لوگ سکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ میں اس کے اوپر 4x0 بھی لگا رہا ہوں تو یہ 4x0 پہ بھی انکریکٹ پاسورڈ بتا رہا ہے۔ تو فرینڈز، ابھی میں آپ کو آپ کے ساتھ اس کا ماسٹر کوڈ شیئر کروں گا۔ اس سے پہلے، اگر آپ دوستوں نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو کر لیجئے جلدی سے سبسکرائب، اور ساتھ ہی بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیجئے تاکہ اس طرح کی جب بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ دوستوں تک آسانی سے پہنچ سکے۔ تو چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں جناب کہ آپ نے سمپلی ریموٹ سے اس کا پاسورڈ لگانا ہے 3503۔ یہ آپ کوڈ جب لگائیں گے اس کے اوپر تو اس کا مینیو دیکھیں آپ کے سامنے اوپن ہو گیا ہے 3503 لگانے سے۔ اس کے بعد آپ نے سسٹم سیٹ اپ میں جانا ہے اور نیچے لاگ پہ آپ نے کلک کرنا ہے، اور یہاں پہ آپ نے اوپن کرنا ہے، یہاں پہ بھی آپ نے 3503 آپ نے لگانا ہے پاسورڈ اس کا۔ تو یہ آپ اس کا دیکھ لیں، لاک والا مینیو اوپن ہو گیا ہے، یہاں پہ آپ نے اس کا پاسورڈ چینج کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ نے نیو پاسورڈ پہ وہی 4x0 لگانا ہے اور نیچے اس کو کنفرم کر دینا ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے اس کا پاسورڈ چینج ہو گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو امید ہے دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی۔ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی امان اللہ، خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔